सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। करने का तरीका है उस तरह मांगो। सुभान अल्लाह। और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत परवाने शम्मे रिसालत इमाम अहमद रज़ा फाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुँचेंगे। बेशक सुभान अल्लाह। वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुँचेंगे। इतना तो हो कोई जो आह करे दिल से। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इतना तो हो कोई जो आह करे दिल से। हम अपने ख्वाजा का जश्न मना रहे हैं और ये माह मुबारक रजब शरीफ का, जिसमें 27 रजब को मेराज की रात आती है, जो एक बड़ी इस्लाम में तारीख बड़ी रात कहलाती है। मौका रहा इंशाअल्लाह ताला तो कुछ मेराज शरीफ के गोशे, उसकी रोशनी भी मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। सुभान अल्लाह। हमारे ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनसे हम और आप मोहब्बत करते हैं, इसलिए कि हम लोग जो कुछ हैं वो हुजूर गरीब नवाज ही की अता से है। बेशक बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। से बोलो जरा सुभान अल्लाह। कुछ लोग एहसान फरामोश होते हैं, बदअकीदों ने ख्वाजा को मानना छोड़ दिया। बात असल में ये है कि बुजुर्गों ने किताबों में लिखा है, पाकों को पाक लोग मानते हैं। वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कहने सुभान अल्लाह। पाकों को पाक लोग मानते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह पाक जो हैं वो आज भी मान रहे हैं बेशक और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक मानते हैं इंशाअल्लाह। और जिनकी किस्मत में नापाकी है, दोज़ख है, वो जन्नती को क्यों मानने जाएंगे? वो जन्नत वालों को क्यों मानेंगे? आज भी ईमान वाले अल्लाह वालों को मानते हैं। जहन बनाइएगा, अकीदे की बात अर्ज कर रहा हूं। कुरान की एक आयत नहीं, बहुत सी आयतें हैं जिसमें अल्लाह ताला खुद औलियाए किराम की शान को उजागर फरमाता है, औलियाए किराम की शान को बयान फरमाता है। अब यही आयत जिसको मैंने मौजूए सुखन बनाया है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अरबाब मिंबर हमारे हाफिज़ कमरुद्दीन साहब सब बड़े तवज्जो से जरा सुनिएगा। इस आयत को अहले इल्म के सामने जब अगर इसकी वजाहत किया जाए, दुनिया का कोई फर्द इस शान के साथ किसी की वली शान बयान ही नहीं कर सकता। इस आयत में अला इन्ना, ये सब जुमले अरबी में बोले कहाँ जाते हैं? ये हमारे मौलाना वसी अहमद साहब से पूछो, हमारे हजरत मौलाना अब्दुल हकीम साहब से पूछो, नज़ीर अहमद साहब से पूछो। यानी किसी की शान बहुत ज्यादा बयान करनी हो, वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। किसी की अजमत बहुत ज्यादा बयान करनी हो, किसी के मकाम को खूब ज्यादा उजागर करना हो, तो इस तरह के जुमले अरबी में इस्तेमाल होते हैं। ए मेरे मौला, ये जुमला तो तेरा है, तेरा कलाम है, और तू तो वलियों का पैदा करने वाला है, तू तो वलियों का खालिक है, वलियों का मालिक है। कोई वलियों का मानने वाला अगर बयान करता तो बात होती कि मुरीद ने शागिर्द ने बयान किया, तू तो वलियों का खालिक है,
अल्लाह की कुदरत की आवाज आएगी, अनवार अहमद कादरी, मैं खालिक होकर, मैं मालिक होकर, मैं माबूद होकर, वलियों का मालिक होकर इसलिए उनकी शान को बुलंद कर दे रहा हूँ, उजागर कर दे रहा हूँ, इस शान से बयान कर दे रहा हूँ ताकि मेरी मखलूक को, दुनिया वालों को मालूम हो जाए जब मालिक इस शान से बयान कर रहा है तो हम गुलाम होकर किस शान के साथ वलियों की शान बयान करना चाहते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तालीमाते हुजूर अताए ख्वाजा, पैगामाते हुजूर अताए ख्वाजा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान शरीफ में औलिया का तस्करा है। इन बदअकीदों को वहाबियों, देवबंदियों, जमातियों, इस्लामियों, हमको समझ में नहीं आता कि ये सब आयतें उनको क्यों नहीं दिखती है। शान और शौकत वाली आयत कुरान है। कुरान अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया, इनसे मत मांगो। वो आयत इन्होंने पकड़ लिया, ये तुम्हारी कुछ मदद नहीं कर सकते। अल्लाह ने किससे फरमाया? तफसीर में जाओगे तो हर मसलक वालों ने लिखा है। ताज्जुब की बात यह है कि उससे मुराद है कि पत्थरों के पास मत जाओ जिसको तुमने खुदा बनाया है, पत्थरों के पास मत जाओ जिसको तुमने माबूद बनाया है। ऐ सुन्नियों, सोचो, उस आयत को गरीब नवाज पे फिट करना क्या जुल्म नहीं है कुरान के साथ? फिर भी नहीं समझते हो आप लोग। दावत में कभी चले गए, कभी बुला लिया इन बदबख्तों को। उन आयतों को जो खालिस बुतों और पत्थरों के हक में नाजिल हुई, गौसे आजम पे फिट करना, करबला में मेरे आका हुसैन पे फिट करना, मेरे आका मौला अली पे फिट करना, अंबिया की जात पर फिट करना कि देखो अल्लाह ने कहा है कि इनसे मत मांगना, ये तुम्हारी कोई मदद नहीं करेंगे, ये तुम्हारी कोई दस्तगीरी नहीं करेंगे। कहा किसके लिए था अल्लाह ने? बुतों के लिए, बुतों के लिए। और उसको फिट कहां किया? इसलिए कि इनको जहन्नम में जाना है। माज़अल्लाह, माज़अल्लाह। गरीब नवाज बुत थे, अरे उन्होंने तो बुतों को छुड़ा करके खुदा वाला बनाया है। बेशर्मो, कुछ तो शर्म करो। गरीब नवाज पे बुतों की आयत फिट करते हो। कौन था भारत की धरती पर जिसने पत्थरों के सामने सजदा करने से तुम्हें बचा करके खुदा के सामने सजदा करने वाला बना दिया है? नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गरीब नवाज, अज़मत ख्वाजा गरीब नवाज, मकाम ख्वाजा गरीब नवाज, बज़ुबान हुजूर अताए ख्वाजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कसम खुदा की, ये अल्लाह वाले लोग हैं, ये अल्लाह वाले लोग हैं जिन्होंने सूरज से हटाया, चांद की चांदनी से हटाया, आसमान की बुलंदी से हटाया, पत्थरों से हटाया, पानी से हटाया और पत्तों से, दरख्तों से हटाया। ये तुम्हारे खुदा नहीं है। और जिसने आसमान को पैदा किया, जमीन को पैदा किया, पानी को पैदा किया, पत्थरों को पैदा किया, पानी को पैदा किया, दरख्तों को पैदा किया, उस पैदा करने वाले की तरफ ला करके झुका दिया। दुनिया वालों, ये दुनिया खुदा नहीं है, दुनिया को बनाने वाला खुदा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तालीमाते हुजूर अताए ख्वाजा, पैगामाते हुजूर अताए ख्वाजा। ये मेरे ख्वाजा का दरबार है। चलो अजमेर चलें। बोलो। बदअकीदा कहेगा ये देखो, अभी तक तो अजमेर की बात जाने से मना, तो यहीं बैठे बैठे अजमेर पहुंचा देगा। बेवकूफ, ये हमारे तसव्वुरात इतने रोशन होते हैं
हम सर झुकाकर अजमेर में भी चले जाते हैं, सर झुकाकर के बगदाद चले जाते हैं, हद ये है कि सर झुकाकर मदीना पहुंच जाते हैं। सुभान अल्लाह। यह है अजमेर मुक़द्दस। चलो अजमेर शरीफ, ये हमारे ख्वाजा का दरबार है। देखो आप अना सागर के उस तरफ इलाके में, अना सागर ऊपर पहाड़ी कौन सी है? तारागढ़, तारागढ़ पहाड़ी के उस तरफ। यूं तो पूरा भारत शिर्क की आबादी में तब्दील है। शिर्क व मुशरिकी, कुफ्र व काफरी, इसी का गलगला, इसी का रवाज था पूरे भारत में। चंद लोग कहीं कहीं अजान देने वाले, नमाज पढ़ने वाले, कलमा पढ़ने वाले थे। इस्लाम बहुत पहले भारत में आ चुका है, लेकिन घर घर में इस्लाम का जो उजाला है, सुभान अल्लाह, वो गरीब नवाज से है। बेशक, सुभान अल्लाह। तो इस पहाड़ी के उस तरफ मुशरिकीन रहते थे। शहर है अजमेर शरीफ, शहर है अजमेर शरीफ। हम अजमेर को अजमेर नहीं कहते। ये खादिम बेअदब गुस्ताख क्या जाने कि ख्वाजा कौन है। वाह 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 वाह। और ख्वाजा को बताया है इमाम अहमद रजा आला हजरत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए कि आला हजरत को छोड़कर ना अजमेर का खादिम ख्वाजा को समझ सकता, न भारत का मुसलमान समझ सकता है। किसी भी वली को समझना है तो इमाम अहमद रजा के ज़ेरे साया आना पड़ेगा, और आला हजरत का दामन हाथ में लोगे तो अजमेर भी समझ में आ जाएगा, बगदाद भी समझ में आ जाएगा, करबला भी समझ में आ जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। अजमेर नहीं कहते। आज ये बकवास करते हैं ना, मन बंद कर दो इन खादिमों के हाथ चूमना। बोलो इंशाअल्लाह। राफजियत फैला रहे हैं, हजरत अमीर माविया की शान में गुस्ताखी सुना होगा क्लिप। और आला हजरत ने जो न जाने क्या इनका बिगाड़ा है, जबकि आला हजरत सरकार का एहसान है ये चादर आज जो महफूज है। आज ये जो फूल पेश हो रहे हैं, मज़ारों पर हाजिरी हो रही है। अरे अजमेर तो अजमेर है, ख्वाजा का उर्स भुसावल में हो रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पूरी जिंदगी, अल्लाहु अकबर, पूरी जिंदगी मिटा करके अहले सुन्नत के इमाम आला हजरत ने उर्स को मिटने नहीं दिया, सुभान अल्लाह। फूलों को खत्म नहीं होने दिया, चादरों को रुकने नहीं दिया है। अल्लाह वालों के यहाँ जाने से पाबंदी के हर दरो दीवार को गिरा करके हमेशा के लिए खत्म कर दिया। और यही कहा है आला हजरत सरकार ने, आला हजरत ने यही कहा है, ये अल्लाह वाले हैं जो नबी का पता देते हैं, और नबी वो होते हैं जो खुदा का पता देते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तालीमात आला हजरत, पैगामात आला हजरत, बज़बाने हुजूर अताए ख्वाजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आला हजरत से पूछा गया, फतावा रज़विया शरीफ उठाइए, उसमें पूरी तफसीली बहस है। अब इन जाहिलों को कौन समझाने जाए। गरीब नवाज के उर्स पर पाबंदी लगाया गया, खादिमों ने कोई जवाब दिया कभी? उर्स हराम है, उर्स नाजायज है, बल्कि कुफ्र शिर्क तक कहा गया। उर्स के नाम पर नजराना तुम लो, और जिसने उर्स को बचा के रखा है गालियां उसको बको। फूल पेश करने को हराम नाजायज लिखा है, चादर पेश करने को फजूल खर्ची लिखा है, और ख्वाजा गरीब नवाज के मजार को किताब में लिखा है
ہندوستان میں سب سے بڑا بت خانہ، ارے اب تو بولو زور سے معاذ اللہ، یہ بدعقیدوں نے لکھا ہے۔ کہاں گئے یہ خادم؟ کسی چیز کا جواب ہو ان کے پاس تو بتائیں۔ چادر تم بیچو، اس کا تم کھاؤ، پھول تم کھاؤ، اس کا پیسہ تم کو، عرس منع کر کے دیگ اور نیاز اور فاتحہ کے نام پر تم کو ملے، اور جواب بریلی کا مولانا احمد رضا دے رہا ہے۔ اب آپ دیکھیے، سوال ہوتا ہے، کوئی شخص ہے جو اجمیر کو اجمیر کہتا ہے، اجمیر شریف نہیں کہتا، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ماحصل ارشاد میں عرض کر رہا ہوں، تحریر کا خلاصہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، اگر وہ وہابی ہے جو اجمیر کو اجمیر شریف نہیں کہتا تو اس کی بدعقیدگی ہے، اس کی اولیاء سے دشمنی ہے، اور اگر سنی اجمیر کہتا ہے شریف نہیں کہتا تو وہ رحمتوں سے محروم ہے، ہائے ہائے، رحمتوں سے محروم ہے۔ اس لیے ہر سنی، ہر ایمان والے کو جب کہے تو اجمیر شریف کہے، ذرا بولو اجمیر شریف کہے۔ سنیوں، اعلیٰ حضرت کو سمجھو، جب چھوٹے مدینہ اجمیر کو اجمیر کہنا گوارا نہیں ہے تو بغداد کو بغداد کہنا کب گوارا ہوگا؟ کربلا کو کربلا کہنا کب گوارا ہوگا؟ نجف کو نجف کہنا کب گوارا ہوگا؟ مدینہ کو مدینہ کہنا کب گوارا ہوگا؟ جب اعلیٰ حضرت کو اجمیر سے اللہ نے محبت دیا ہے تو مدینے سے محبت کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی نے لکھا ہے کہ اجمیر جب بھی کہا جائے تو اجمیر شریف کہا جائے۔ سبحان اللہ، بول دو ذرا زور سے سبحان اللہ۔ اب آپ دیکھیے ذرا، یہ ہے کون سا پہاڑی تارا گڑھ، ہر طرف شرک کفر ہی کا کفر کا غلغلہ ہے۔ وہاں کے لوگ اجمیر شریف آتے ہیں سامان لینے دینے کے حساب سے، بازار کے حساب سے۔ شہر بڑا وہی ہے۔ پتا چلا کہ ایک فقیر یہاں پر رہتے ہیں، جس کے دربار میں کوئی جاتا ہے تو خالی نہیں آتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ آج سے اجمیر شریف میں باڑا نہیں بڑھ رہا ہے، حقیقت میں یہ 900 برس تقریباً ہو رہے ہیں۔ مولانا سلطان رضا ادھر آؤ، تم تو چہکتے ہوئے بلبل ہو، سبحان اللہ۔ رضا اللہ خوب اچھا رکھے، بڑا بنائے، ہے نا؟ سنیے آپ غور سے، ایک فقیر ہے جس کے ہاں جو آتا ہے، ہندو آتا ہے اس کا کام بن جاتا ہے، سکھ آتا ہے اس کا کام بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے خواجہ خالی مسلمانوں کے نہیں ہیں، یاد رکھنا، سبحان اللہ، ہر بھارتی کے ہیں غریب نواز۔ بے شک بے شک۔ یہی وجہ ہے اجمیر جاؤ تو داہنے مسلمان کھڑا ہے، تو بائیں ہندو کھڑا ہے، تو سامنے سکھ کھڑا ہے، پیچھے عیسائی کھڑا ہے۔ اے خواجہ یہ معاملہ کیا ہے؟ فرمایا میں سب کا راجا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ نبی ارسلت الی الخلق کافہ جن کا ارشاد ہے میں پوری مخلوق کے لیے رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، اس رسول نے مجھے ہندوستان میں ہندوستان کا والی اور حاکم بنا کر کے بھیجا۔ وہ رسول سب کے رسول ہیں، تو عجیب خواجہ کے سر سے آواز آتی ہے، معین الدین بھی ہر بھارتی کا خواجہ ہے، راجا ہے۔ نعرہ تکبیر، سبحان اللہ۔ خواجہ غریب نواز، خواجہ غریب نواز، خواجہ کا ہندوستان۔ ہمارے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں جو بھی آتا اس کا مسئلہ حل ہو جاتا، اس کی مراد پوری ہو جاتی، اس کی دعا قبول ہو جاتی۔ دیکھو دینے والا اللہ، بولو سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر کے بولو دینے والا اللہ، بولو دینے والا اللہ۔ آپ ڈاکٹر کے ہاں گئے، اس نے گولی دیا، انجیکشن دیا، آپ کو شفا مل گئی تو کیا کہتے ہو کہ ڈاکٹر کے ہاں گئے تھے، ہم کو شفا مل گئی، ڈاکٹر سے ہم کو بولو، یہ بولا تو یہی جاتا،
لیکن حقیقت میں شفا دینے والا اللہ. بولو ہاتھ اٹھا کر اللہ. شفا دینے والا اللہ. اللہ. آپ کسی مقدمے میں پھنسے تھے، آپ جج کے پاس گئے اور اس نے آپ کی سن کر کے آپ کے فیور میں فیصلہ کر دیا، تو آپ نے کیا کہا؟ جج صاحب نے ہمارا کام. بولو وہاں بھی کیا بولے گا کہ اللہ نے کیا ہے. جج کو اللہ کہے گا، وہ بھی کہے گا کہ جج صاحب نے بڑی مہربانی کیا. حالانکہ عقیدہ یہی ہے کہ سب کیا اللہ نے، مگر نام آئے گا کس کا؟ بولو. بلا شک و شبہ جیسے ہی کامیاب کرنے والا اللہ، مگر نام آتا ہے جج کا. شفا دینے والا اللہ، نام آتا ہے ڈاکٹر کا. کامیاب کرنے والا اللہ، مگر نام آتا ہے وکیل کا. یاد رکھو، اجمیر گئے اولاد مل گئی، اجمیر گئے مکان مل گیا، اجمیر گئے مقدمے میں کامیابی مل گئی، اجمیر گئے دکان مل گئی، بیمار سے شفا مل گئی. دینے والا اللہ، کامیاب کرنے والا اللہ، مگر نام آئے گا اجمیر کے خواجہ کا، اجمیر کے خواجہ کا. یہ ایک دنیا کا طریقہ ہے. تو اس پہاڑی کے اس طرف کے لوگ یہاں آتے تھے اپنی ضرورت کے تحت، لیکن دیکھا ایک فقیر ہے جس کی طرف اللہ کی مخلوق، ہر قوم کے لوگ میلہ لگائے ہوئے، ہجوم لگائے ہوئے، گھیرا ڈالے ہوئے ہیں، طواف کرتے ہیں. کوئی اس کے چہرے کو دیکھتا ہے، کوئی ان کے زلفوں کو دیکھتا ہے، کوئی ان کے لمبے لمبے ہاتھوں کو دیکھتا ہے. گن کر نہیں دیتے ہیں، اٹھایا دے دیا. یہ صاحب یہ میرے خواجہ کی شان ہے، گن کر نہیں دیتے ہیں. یہی تو وہ ہیں جو تول کر نہیں دیتے ہیں. لے جاؤ بورے کا بورا لے کر چلے جاؤ. خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا. دیکھیے آپ، آج ظلم یہ ہے کہ کہا جاتا ہے اسلام، بہت سے ناتجربے کار بے علم لوگ اس طرح کی باتیں کر دیتے ہیں کہ اسلام جو پھیلا ہے وہ تلواروں سے پھیلا ہے، اسلام جو پھیلا ہے وہ فوج کی طاقت سے پھیلا ہے. انصاف کی نظر سے دیکھنا اور جواب دینا. میرے خواجہ کے پاس تو تلوار کیا ایک لکڑی بھی نہیں ہے. خواجہ کے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے، بے شک. خواجہ کے ہاتھ میں تو تسبیح ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. خواجہ کے پاس فوج نہیں ہے. میرے غریب نواز کے پاس فقیروں کی ایک ٹیم ہے. قطب الدین فقیر نظر آ رہے ہیں، حمید الدین نظر آ رہے ہیں، فخر الدین نظر آ رہے ہیں. یہ ہے فقیروں کی چند ٹولی ہے، بس بیٹھے ہیں. صبح کھا لیا تو شام کا ٹھکانہ نہیں ہے. ایک جوڑی کپڑے ہیں. اب بتائیے آپ، جب تلوار نہیں، فوج نہیں، اور پھر کہا جائے کہ تلواروں کے زور سے اسلام پھیلا، کتنا بڑا جھوٹ ہے. یہ میرے خواجہ بیٹھے ہیں، وہ لوگ جو آئے تھے پہاڑوں کی طرف سے، اب یہاں آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آپ کہاں سے آئے. وہ بولتا ہے دلی سے آئے. تم کہاں سے آئے؟ بولے ہم جودھ پور سے آئے. تم کہاں سے آئے؟ بولے ہم ادے پور سے آئے. تم کہاں سے آئے مکرا؟ تم کاہے کو آئے ہو یہاں؟ دیکھا کہ اس کا جو جٹا ہوا ہے، بڑی بڑی داڑھی ہے، راجستھانی پگڑا بندھا ہوا، ٹیکا لگا ہوا ہے. تو بولے بھائی آپ تو ہندو ہو، یہاں کیوں آئے ہو؟ ارے بولے ہندو تو ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے فلاں پریشانی تھی، آتے ہی وہ پریشانی دور ہو گئی. واہ واہ واہ. تم کیوں آئے؟ تو بولے فلاں بلا تھی، دور ہو گئی. اب یہ سب باتیں سن کر کے پہاڑ والے جو آئے تھے خرید و فروخت کے لیے جا کر کے اپنی آبادی میں، اجمیر میں ایک فقیر آیا ہے، ہر جانے والے کا بھلا کر رہا ہے. سبحان اللہ. زور بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہر آنے والے کا بھلا کر رہا ہے. ایک لڑکی ہے غیر مسلموں کی، مشرکوں کی، زندگی ہو گئی ہے پیدائش سے لے کر آج تک بیمار ہے، بہت بڑی بلا اس پر. لڑکی کبھی ہوش میں اور کبھی بے ہوشی میں.
बेहोशी का ये आलम होता कि खुद के कपड़े उतार देती। जवान हो चुकी है, पूरा खानदान परेशान, पूरा घराना परेशान। याद रखो, जिससे पूरा खानदान घराना परेशान हो, बस इलाज मैं आपको बता करके जा रहा हूं, समझ जाना। वो लोग उस बच्ची को उठाकर, चल नहीं सकती, कंधों पर उठा करके खटिया के अंदर पलंग के ऊपर रख करके लेकर आए, पहाड़ी की उस तरफ से लाए। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं मौजूद था उसी जगह पर। वो लोग आकर के रखे जहां आज शाह जहानी मस्जिद बनी है। सुभान अल्लाह। ये तो हुजूर गरीब नवाज के 200-300 साल के बाद में बनी है ना। शाहजहां बादशाह ने बनवाया है। शाहजहां बादशाह को 400-450 साल गुजर रहे और ख्वाजा साहब को 850 बरस गुजर रहे। यह है 850 बरस पहले की बात जो मैं बता रहा हूं। वो लोग आए और जहां आज शाहजहानी मस्जिद बनी हुई है, बीमार लड़की की खाट वहां पर रखी। हजरत कुतुब साहब फरमाते हैं, उन लोगों ने कहा कि बाबा कहाँ हैं? मैंने कहा, कुतुब साहब फरमाते हैं कि अभी हमारे पीरो मुर्शिद हुजरे में इबादत कर रहे हैं, इबादत से फारिग हो जाए हम तुम्हारी बात पहुंचा देते। कुतुब साहब ने जाकर के देखा, सरकार ख्वाजा से अर्ज किया कि हुजूर, मुशरिकीन की एक बहुत बड़ी टोली आई है, एक बीमार लड़की आई है। सुभान अल्लाह। लड़की, कमजोर लड़की को लेकर के आए हैं। ऐ सुन्नियों, जिसने घर घर में इस्लाम का उजाला फैलाया, जिसने घर घर में इस्लाम का जलवा फैलाया, आज ये मस्जिदें सब ख्वाजा की हैं, आज मेहराब ख्वाजा के हैं, गुंबद ख्वाजा के हैं। इन बदअकीदे देवबंदियों के कुछ भी नहीं है। जो कुछ इस्लाम है ये सब गरीब नवाज का है। जो कुछ इस्लाम है गरीब नवाज का। मेरे ख्वाजा ने ये नहीं कहा, कुतुबुद्दीन उनसे कहो कि ये कोई दारू शिफा थोड़ी है, हॉस्पिटल थोड़ी है, मैं कोई हकीम साहब थोड़ी बन करके आया हूँ जो इलाज करूँ। मेरे ख्वाजा ने फरमाया, ठीक है, एक प्याला पानी का लाओ। सुभान अल्लाह। न मदीने में इनकार है, न मदीने वालों के यहाँ इनकार है। प्यारे रजा, अच्छे रजा, इमाम अहमद रजा क्या खूब फरमाते हैं, वाह क्या जूदो करम है, शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। एक प्याला पानी लाओ। पानी हाजिर किया गया, सरकार ने उसमें कुछ दम किया। फरमाया, कहाँ है बच्ची? उसको कपड़ा डाल करके सुलाए हुए थे, लेटाए हुए थे। मेरे ख्वाजा ने पानी में हाथ डाला और बच्ची के जिस्म पर छिड़क लिया, और वो पानी था कि आबे हयात। जैसे ही पानी का छींटा पड़ता है, तारीख बताती है, किताबें चिल्ला रही हैं कि बच्ची होश में आकर के उड़ गई, अपना कपड़ा दुरुस्त करने लगी और दुरुस्त करके खड़ी हो गई। सारे खानदान वाले बगैर सहारे के खड़ी नहीं होती थी। आखिर इस पानी में क्या ताकत थी जिसने खड़ा कर दिया? वाह वाह, सुभान अल्लाह। इस पानी में क्या ताकत थी जिसने खड़ा कर दिया? मेरे गरीब नवाज ने फरमाया, ये इस्लाम की ताकत है। सुभान अल्लाह। ये कलमे की ताकत है। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया, कुतुबुद्दीन सबको पानी पिलाओ, सबको पानी पिलाओ। ये आने वाले मेरे मेहमान हैं, वो सारे जटाधारिया लोग, टीके वाले, बड़े बड़े पगड़ी वाले, उन सब ने जब देख लिया ख्वाजा की करामत तो सब चरणों में, कदमों में गिर करके कहते हैं, ए अल्लाह वाले, पानी बाद में पिलाना, पहले कलमे का शरबत पिलाकर मुसलमान बना ले, फिर पानी पिलाना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत ख्वाजा गरीब नवाज, करामात ख्वाजा गरीब नवाज, फज़लान हुजूर अताए ख्वाजा। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। देखो, वक्त जो दिया था वो तो खत्म होने वाला है, 10:30 बजने वाले हैं, है ना? थोड़ी देर और अल्लाह ताला हमारे मुल्क में खूब बरकतें अता फरमाए। आमीन। ये हमारे ख्वाजा गरीब नवाज हैं। अब और जरा सुनिए गौर से। हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला ने इस्लाम फैलाया। मुसलमानों गौर से सुनना, ये सब बातें याद रखो।
کہیں تلوار کا دخل ہے؟ بولو. کہیں پیسے کا دخل ہے؟ تبلیغی جماعت والے جو ہے نا پیسے دے دے کر کے جماعت میں لے جاتے ہیں. ارے نادانو، ہمارا اسلام پیسے سے یا تلوار سے پھیلا ہی نہیں ہے. بے شک جب بھی پھیلا ہے ان ولیوں کی برکت سے پھیلا ہے. بس اللہ کی مخلوق کا کام ہے اس کے دوستوں سے قریب ہونا. بس یہ قریب ہونے نے ہی اسلام والا بنا دیا ہے. بے شک یہ قریب ہونے نے ہی اسلام والا بنا دیا. تم بریانی کھلا کر اسلام پھیلانا چاہتے ہو؟ پیسے دے کر اسلام پھیلا رہے ہو؟ قسم خدا کی اسلام برباد کر رہے ہو. اسلام پھیلتا ہے تو اجمیر والے سے، اسلام پھیلتا ہے تو بریلی والے سے، اسلام پھیلا ہے مفتی اعظم سے، اسلام پھیلا ہے ان اللہ والوں کے ذریعے سے. یہ ہمارے خواجہ غریب نواز ہیں. بول، زور سے بولو سبحان اللہ. جب لاہور آئے اور لاہور سے جب میرے خواجہ چلے ہندوستان آنے کے لیے، کتابوں میں بزرگوں نے لکھا ہے، مولانا سلطان رضا، ان کو مجھ سے بڑی محبت ہے اور مجھے بھی اسی طرح ان سے محبت ہے. سبحان اللہ. سب سے محبت ہے، ایسا نہیں ہے نا. سبحان اللہ. یہ کبھی کبھی فون کرتے ہیں، بڑے پیار سے فون کرتے ہیں. بولے حضور بڑا ڈر ڈر کے فون کرتا ہوں. تو میں کہہ دیتا ہوں یہ آپ نے ڈر جو بولا نا تو میں ڈر جاتا ہوں. اب آئندہ مت بولیے گا. اپنے خواجہ غریب نواز چلے. سرکار نے پورا نقشہ دے دیا تھا، حضور نے پورا نقشہ دے دیا تھا خواجہ کے ہاتھوں میں. یہ کاغذوں پر نقشے آج بنتے ہیں. اور میرے نبی نے پوری دنیا، جنت، دوزخ، آسمان، زمین کا نقشہ 1400 برس پہلے ہی اپنے غلاموں کو دے دیا تھا. آج دنیا جہاں جہاں جا رہی ہے وہ حضور کے بتائے ہوئے لکیر سے جا رہی ہے. آج دنیا جو ترقی کر رہی ہے وہ ہمارے حضور کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ترقی کر رہی ہے. حضور نے 900 برس 850 برس پہلے خواجہ صاحب کو مدینہ میں بھارت کا نقشہ دے دیا. سبحان اللہ. بھارت کا نقشہ دے دیا کہ معین الدین تم مدینہ سے چلو گے عراق سے چلو گے ایران سے چلو گے افغانستان، وہاں سے چلو گے لاہور. سارا نقشہ دے رہے ہیں، راستہ دے رہے ہیں. اے سبحان اللہ. اور میرے اعلیٰ حضرت نے کیا خوب فرمایا ہے، یا رسول اللہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا. وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. ہمارے حضور غریب نواز اپنے جد کریم کے بتائے ہوئے نقشے کے مطابق چلے. عطائے رسول چلے، ہند الولی چلے، نائب النبی چلے، وارث رسول چلے. ہم غریبوں کے غریب نواز چلے. لاہور سے آگے گزرے تو یہاں کے ظالموں نے، بادشاہ پرتھوی راج نے خفیہ لوگوں کو متعین کر دیا تھا کہ ایک فقیر آنے والا ہے. پہلے سے اس کی ماں نے جو جوگنی تھی اس نے بتا دیا تھا کہ ایک فقیر آئے گا تمہارے دیش میں، عرب دیش کا ایک فقیر آئے گا. بیٹا سنو، تمہاری ماں ہوں، تمہارے بھلائی کے لیے بول رہی. وہ فقیر لوگوں کا فائدہ کرنے آئے گا، کسی کا نقصان کرنے نہیں آئے گا. مگر اس سے جو الجھے گا وہ کامیاب بھی نہیں ہوگا اور اس کا بہت نقصان ہو جائے گا. مگر مت ماری گئی تھی، اس کو برباد ہونا تھا، اس نے جگہ جگہ پر لوگوں کو متعین کر دیا. پتہ چلا کہ فلاں جگہ ہمارے خواجہ چند مریدوں کے ساتھ، چند مسلمانوں کے ساتھ آ رہے. اس نے ایک زہر میں بجھا ہوا خنجر دیا. ارباب منبر توجہ فرمائے، تھوڑی سی تکلیف آتی ہے، ہم اور آپ کے قدم اکھڑ جاتے ہیں کہ مسجد کا کون کام کرے گا، مدرسے کا کون کام کرے گا. لوگ یہ برائی کرتے ہیں، وہ برائی کرتے ہیں. میاں اگلے زمانے کو یاد کرو، برائی صرف نہیں کرتے تھے، گلا کاٹ دیتے تھے، اولاد کو جلا دیتے تھے. ان تکلیفوں سے ہمارے بزرگ گزرے ہیں. جب اسلام پھیلا ہے اسلام، اس لیے ہمارے ائمہ کرام اور مسجدوں کے ٹرسٹی حضرات توجہ سے سنیں. کبھی بھی قدم اکھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے.
बड़ी से बड़ी तकलीफ आए, हिम्मत करके आगे बढ़ते रहो। और जो दीन का काम करता है वो तन्हा नहीं होता है, उसके साथ गरीब नवाज होते हैं, उसके साथ गौसे आजम होते हैं, उसके साथ नबी का करम होता है, उसके साथ अल्लाह का साथ होता है। हमारे ख्वाजा गरीब नवाज के बारे में पता लगा लिया कि सरकार गरीब नवाज के हाथों पर कुछ लोग इस्लाम लाते हैं, मुरीद होते हैं। उसको सिखा पढ़ा करके खंजर दे करके बादशाह की तरफ से भेजा गया कि तुम भी कहना कि हम भी कलमा पढ़ने आए, तुम भी कहना कि हम मुरीद होंगे। बात समझ गए? ये जमाना जो आज चकमा देने का है, मक्कारी करने का है, ये उस जमाने में भी इस तरह से था। इसलिए हजरत उलमा इकराम बहुत होशियार रहने की जरूरत। आप लोगों में कोई इंतशार ना फैला पाए। आप लोग शीशा पिलाई दीवार बन करके अपने मजहब का झंडा लेकर के आगे चलो। आप लोग एक होकर के सुन्नियत का काम करो। कसम खुदा की आला हजरत का हाथ तुम्हारे सरों पर रहेगा, सरकार ख्वाजा का दस्ते पाक तुम्हारे हाथों पर रहेगा। दीन को तुम अपनी इज्जत समझो। अपनी इज्जत कोई इज्जत नहीं है, दीन ही की इज्जत इज्जत है, सुन्नियत की इज्जत इज्जत है, इस्लाम की इज्जत इज्जत है, मसलक की इज्जत इज्जत है। मसलक की इज्जत बच जाए, समझो हमारी इज्जत बच गई है। हमारे ख्वाजा गरीब नवाज चंद मुरीदों के साथ बैठे थे। ये पहुंचा मुखबिर, जिसको छुरी देकर के भेजा गया था कि उसको उनको कत्ल करके आना। आज जहर में बुझी हुई छुरी, खंजर को उसने छुपाया था आस्तीन में। बड़े कायदे से गया, बड़े ही तरीके से जाकर के बड़े अदब के साथ सर झुका कर बैठा। इसीलिए अरबाब मिंबर उलमा तवज्जो दें कि हर सर झुकाने वाले को अपना मत समझ लेना, हर सर झुकाने वाले को अपना मत समझ लेना। इत्तकु फरासतल मोमिन फइन्नहु यन्ज़ुरु बिनूरिल्लाह। आप मोमिन हो, नूर ईमान से परखो कि कौन अपना है कौन बेगाना है, कौन अपना है कौन बेगाना है। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज के हुरूबरू चंद मुरीदों के बीच में जाकर के बड़े अदब से, बड़ा सच्चा बड़ा पक्का बन करके बैठा। और थोड़ी देर के बाद कहता है कि हमको भी कलमा पढ़ा दीजिए, हमें मुरीद भी होना है आपसे। मेरे ख्वाजा ने उसके सर से पांव तक नजर दौड़ाया। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे तुम्हारे ख्वाजा ने उस पर नजरे विलायत डाली और मुस्कुरा करके फरमाया, जिस काम के लिए आए हो वो काम करो। आस्तीन से खंजर निकालो और मुझ पर हमला करो। तुम इस्लाम लाने नहीं आए हो, मुरीद होने नहीं आए। घबरा गया, पसीना पसीना हो गया। अब खंजर खुद ही निकालता है और कहता है, हुजूर अपने हाथों से मुझे कत्ल कर दीजिए। यकीनन आप सच्चे हैं, मैं झूठा, मुझे भेजने वाले झूठे। अब आप चाहें तो इसी खंजर से मुझे 2 टुकड़े कर दें। मेरे ख्वाजा ने फरमाया, मोइनुद्दीन टुकड़े करने नहीं आया है, टुकड़ों को मिलाने आया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते गरीब नवाज, करामाते गरीब नवाज, बज़ुबाने हुजूर अताए ख्वाजा। सुभान अल्लाह, सुभान मुस्तकीम कादरी और उनके तमाम साथियों की मेहनत ख्वाजा ने कबूल फरमा लिया। सुभान अल्लाह। ऐसा लग रहा है जैसे इस मजमे पर ख्वाजा गरीब नवाज का करम बरस रहा है। सुभान अल्लाह। बस चंद लम्हे और सुने, क्योंकि जो 10:30 बजे का जहन पर एक बोझ दे दिया है, बार बार वही याद आ रहा है। हमें कानून का पास करना चाहिए। हमें कभी भी अपने मुल्क के कानून से टकराना नहीं है। याद रखो, मुल्क का कानून हमारे लिए है। हम ख्याल नहीं करेंगे तकरीर करने वाले, तो ये लड़ाकू उबास किस्म के लोग कब ख्याल करेंगे। इसलिए जो समझदार लोग हैं, उलमा से समझदार कौन ज्यादा होगा, उनको कानून का सबसे ज्यादा पालन और ख्याल करना चाहिए। चंद बातें सुनिए। हमारे ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया कि हम टुकड़े करने नहीं आए हैं, हम टुकड़ों को मिलाने आए हैं। सुभान अल्लाह। उसने कहा, हुजूर अब हम जो जबान से कहते थे, अब दिल से कह रहे हैं कि कलमा पढ़ा करके गुलाम बना दीजिए। सुभान अल्लाह। कलमा ये है मेरे ख्वाजा गरीब नवाज। सुनो, बताना ये है, ख्वाजा साहब के पास खंजर नहीं है, बल्कि ख्वाजा पर खंजर चलाया जा रहा था। ख्वाजा पर तो सुनो, मोइनुद्दीन ने खंजर से
اسلام نہیں پھیلایا ہے، خنجر چھڑوا کر خنجر والوں کو خنجر سے دور کر کے انہیں اسلام کے دامن میں جگہ عطا فرمایا ہے۔ اب ہمارے خواجہ اور آگے بڑھے، دلی آئے، دلی سے ہوتے ہوئے راجستھان کے جنگلوں سے ہمارے خواجہ کا گزر ہو رہا ہے، غریب نواز کا گزر ہو رہا ہے، عطائے رسول کا گزر ہو رہا ہے، نائب النبی کا گزر ہو رہا ہے، ہم غریبوں کے غریب نواز کا گزر ہو رہا ہے۔ محمد غوری کے فوج کا ایک فرد تھا، ایک سپاہی تھا۔ محمد غوری نے جب پہلے حملہ کیا تھا وہ ناکام ہو کر شکست کھا کر کے وہ افغانستان چلا گیا تھا، مگر ایک فوجی تھا جو اپنے فوج سے بچھڑ گیا تھا، وہ جنگل کے اندر مارا مارا پھر رہا تھا کہ کہیں پرتھوی راج یہاں کے راجاؤں نے ہم کو پکڑ لیا تو ہم بچیں گے نہیں، ہم ہلاک کر دیے جائیں گے۔ سید صاحب ادھر توجہ تھوڑا سا، ہم ہلاک کر دیے جائیں گے، ہم برباد کر دیے جائیں گے۔ جب دیکھا کہ نورانی شکل والے کچھ لوگ جنگل کے بیچ سے آ رہے ہیں، دلی کی طرف سے آ رہے ہیں، اجمیر شریف کی طرف جا رہے ہیں، تو بھاگا بھاگا امامہ باندھا ہوا، چہرے پر داڑھی، نورانی شکل کا، وہ ایک مسلمان فوجی تھا محمد غوری کے فوج کا، آیا کہنے السلام علیکم۔ میرے خواجہ نے اس کے سلام کا جواب دیا، فرمایا آپ لوگ لگتا ہے پردیسی ہیں، فرمایا ہاں ہم عرب سے آ رہے ہیں، مدینے سے آ رہے ہیں، نبی کے بھیجے ہوئے آ رہے ہیں۔ فرمایا کہاں جا رہے ہیں؟ سیدھا سادہ فوجی تھا۔ فرمایا میرے خواجہ نے کہ ہم اجمیر جا رہے ہیں۔ اجمیر ہی میں تو سب سے بڑا خونخوار راجہ رہتا ہے، اسی نے تو محمد غوری کو مار مار کے بھگا دیا ہے۔ آپ کے پاس تو کوئی فوج نہیں، اس کے پاس اسلحے تھے، اس کے پاس فوج تھی، آپ کے پاس تو تسبیح ہے، کوئی فوج بھی نہیں ہے، کوئی اسلحہ نہیں، آپ ہرگز نہ جائیں، وہ بہت ہی خونخوار ہے، آپ کو قتل کر دے گا۔ کہا معاملہ کیا ہے؟ کہا ہم لوگ محمد غوری کے فوجی کی فوج میں تھے، آخر فوج ہار گئی، سب محمد غوری لے کر کے چلا گیا، کتنے قتل ہو گئے، میں بچا، میں فوج سے بچھڑ گیا، چھپا پھر رہا ہوں۔ میرے خواجہ نے فرمایا تم کیا چاہتے ہو؟ وہ غریب مسلمان مشورہ دیتا، حضور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ آگے نہ جائیں، اجمیر اچھی جگہ نہیں ہے، اجمیر اچھی جگہ نہیں ہے، قتل کر دیے جائیں گے، اس لیے آپ میرے بھائی ہیں، اچھا مشورہ دے رہا ہوں، آخر کیوں منع کر رہے ہو؟ کہا اس لیے جب وہ فوج والا ہو کر وہ اسلحوں والا ہو کر کامیاب نہیں ہوا تو آپ کے پاس تو بظاہر کچھ نہیں ہے۔ تب میرے خواجہ نے اس کو قریب کر کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور فرمایا کہ میرے پیارے بھائی مسلمان سن، محمد غوری طاقت کے سہارے آیا تھا، محمد غوری اسلحوں کے سہارے آیا تھا، محمد غوری فوج کے سہارے آیا تھا، وہ معین الدین اسلحوں کے ساتھ نہیں آیا ہے، فوج کے سہارے نہیں آیا ہے، طاقت کے بھروسے نہیں آیا ہے، نبی نے بھیجا ہے اور خدا کے بھروسے آیا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور جو بھی قوم نبی کے حکم پر عمل کرتی ہے اور خدا پر بھروسہ کرتی ہے، سمندر میں کود جائے تو سمندر بھی اسے راستہ دیتا نظر آتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہمارے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگل سے گزر رہے، اب دیکھیے آپ جنگل سے گزر رہے ہیں، ایک پیتل کی گائے سامنے رکھی ہے، واقعہ پہلے بھی میں نے بتایا ہوگا، آگے گزر جاؤں۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا دیکھو یہ کیا کر رہے ہیں، تو ساتھی لوگ گئے، دیکھا کہ پیتل کی ہے، سب لوگ کوئی اس پر دودھ ڈال رہا ہے، کوئی چاول ڈال رہا ہے، کوئی پانی ڈال رہا ہے، کوئی سجدے میں پڑا ہے، کوئی ہاتھ جوڑ کر کے پڑا ہے، مطلب اس کو معبود بنا رکھا، اس کی پوجا ہو رہی ہے۔ آ کر کے ساتھیوں نے کہا کہ سرکار پیتل کی گائے ہے، ایسا ایسا معاملہ ہے۔ خواجہ نے مسکرا کر کے کہا تم لوگوں نے تو ابھی کہا تھا کہ بھوک لگی ہے، اب کہیں کچھ انتظام ہو جائے تو بہتر ہوگا، تو اللہ تعالیٰ نے گائے تو دے دیا ہے، دودھ مل جائے گا۔ سبحان اللہ۔ ساتھیوں نے کہا حضور وہ پیتل کی ہے، فرمایا گائے تو ہے۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ سن رہی ہو، یہ ہمارے تمہارے خواجہ ہیں،
سر جھکا کر کے یاد کر کے تو دیکھو کتنے برستے ہیں رحمتوں کے بادل. سرکار نے فرمایا گائے تو ہے، گائے کا کام ہے دودھ دینا، وہ کسی چیز کی بھی ہو. سرکار نے فرمایا چلو میں چلتا ہوں. گئے، فرمایا کہ گائے ہے، کہا مجھے دودھ چاہیے. اب وہ جتنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے تھے کہا یہ کون فقیر ہے، دیکھو تو آپ کو نہیں دکھ رہا ہے کہ یہ پیتل کی ہے؟ کہا بھائی گائے تو ہے. کہا اچھا ایک کام کرو، اس کو میرے قریب کر دو. ان لوگوں سے کہا لاؤ میرے قریب کر دو. سرکار نے اپنا نورانی ولایت والا روحانیت والا ہاتھ لگایا، قدرت کا جلوہ نظر آیا. اے سبحان اللہ، حقیقت میں وہ گائے بن گئی. تھن دودھ سے بھرے، زبان ہلا رہی ہے. فرمایا کہ تم لوگ کہتے تھے پیتل ہے، گائے ہے نا، دیکھو گائے ہو گئی. ساتھیوں سے فرمایا کہ دودھ نکالو، برتنوں میں بھر لو. برتن بھر گئے. فرمایا پی کر کے سیراب ہو جاؤ. سارے ساتھی سیراب ہو گئے، پیٹ بھر لیا. اب ان سے کہا کہ آپ لوگ بھی دودھ لے سکتے ہو، آپ لوگ بھی چاہو تو پیاس اور بھوک بجھا لو، اپنی برتنوں کو بھر لو. تو یہ جتنے ہاتھ جوڑے کھڑے تھے، تلواروں کے زور سے اسلام نہیں پھیلا ہے، فوج کی طاقت سے اسلام نہیں پھیلا ہے. میرے خواجہ نے فرمایا آج تک تم نے اس سے کوئی فائدہ نہیں لیا ہوگا، لیکن آج تم اس سے فائدہ لے لو، دودھ حاصل کر لو. تو سارے مشرکین ایک آواز ہو کر کے یہی نعرہ لگا رہے تھے، اے اللہ والے یہ گائے کا دودھ بعد میں پلانا، پہلے کلمے کا شربت پلا کر کے مسلمان بنا لے. کلمہ پڑھایا، سب کو مسلمان بنا لیا. یہ ہے میرے خواجہ، جہاں سے گزرے اسلام پنپتا چلا گیا، اسلام کی ہریالی بڑھتی گئی، اسلام بڑھتا چلا گیا. اس طریقے سے میرے غریب نواز کے وصال تک ہندوستان کی سرزمین پر 90 لاکھ انسانوں نے خواجہ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ کر کے اسلام کے دامن میں آ چکے تھے. خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا. اب آخری بات عمل کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں. آپ اجمیر شریف جائے، انا ساگر پہ ایک گفا ہے، ایک خو ہے، غار ہے، جسے چلہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. میرے خواجہ نے وہاں پر چلہ کیا. آپ کی عبادت کی جگہ ہے اور آپ کے سونے کی جگہ ہے. تاریخ یہ بتاتی کہ سرکار خواجہ یہاں نماز پڑھتے تھے، رات بھر عبادت کرتے تھے. اے خواجہ والو، عرس منانے والو، آؤ ہم خواجہ کی سیرت پر چلیں. ہم بھی کبھی کچھ چلہ کریں، ہم بھی کچھ وظیفہ کریں، ہم بھی نماز کی پابندی کریں. حضور غریب نواز فرماتے ہیں کہ میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہروری فرمایا کرتے تھے جو نماز نہیں پڑھتا، سن لو غور سے، جو نماز نہیں پڑھتا اسلام میں اس کا کوئی حق ہی نہیں. اللہ، اسلام میں اس کا کوئی حق ہی نہیں ہے. نماز فرض ہے، نماز کے بغیر کوئی دعا قبول نہیں، نماز کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں، نماز کے بغیر کوئی چلہ قبول نہیں، نماز کے بغیر کوئی وظیفہ قبول نہیں. آؤ خواجہ کے اس میں آنے والوں، ہم عہد کریں، ہاتھ اٹھا کر کے کلمہ پڑھ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انشاءاللہ آج سے ہم نماز کے پابند ہوں. نماز کی پابندی کے ساتھ ادا کریں. اور ہمارے حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تمہارے گھر پر کوئی آ جائے، ارباب منبر خاص طور پر توجہ فرمائیں، خواجہ صاحب فرماتے ہیں پہلے اس کو کھانا کھلاؤ. فرماتے ہیں وقت ہو یا نہ ہو کھانے کا ضرور اس سے سوال کرو. یہ اللہ والے لوگ ہیں جو سب کو کھلاتے ہیں. فرماتے ہیں کہ کھانا نہ ہو تو ایک گلاس پانی پلا دو، مگر تمہارے گھر کوئی آیا ہے بغیر کھانا نہیں تو بغیر پیے واپس نہ جائے، اس کو پانی ضرور پلاؤ. اور پھر آگے فرماتے ہیں جو کسی کو پانی پلا دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ماضی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں حضور غریب نواز کی سیرت طیبہ پر
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں صحیح معنوں میں خواجہ والا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، خواجہ کے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چند گزارشات تھے جو آپ تک میں نے پہنچایا ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں آپ کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا ہے، اللہ اس چمک میں اور برکتیں عطا فرمائے۔